فبأي آلاء ربكما تكذبان. اللہ سے جڑنے کے لیے نماز ہے، کہ نماز پہلی امتوں کو دو نماز ہیں، ہمیں پانچ. پہلی امتوں کی مسجد کوئی نہیں، ہماری مسجد. پہلی امتوں کی اذان کوئی نہیں، ہمیں اذان ملی. اور اذان اتنا بڑا عمل بنا دیا میرے نبی نے کہ آپ نے فرمایا کہ اذان دینے والا قیامت کے دن سب سے اونچے مقام پر کھڑا ہوگا. حضرت علی فرمایا کرتے تھے، کاش میں اللہ کے نبی سے حسن حسین کے لیے مسجد نبوی کی اذان مانگ لیتا. یہ حضرت علی فرمایا کرتے تھے. اور جنگ قادسیہ میں مؤذن زخمی ہو گیا تو اذان دینے کے شوق میں سردار آپس میں الجھ گئے، کہتا میں دوں گا، کہتا میں دوں گا. پھر قرآن اندازی ہوئی، جس سے جس کا نام نکلا اس نے اذان دی. حضرت عمر فرمایا کرتے تھے، اگر میں امیر المومنین نہ ہوتا، اگر میں خلیفہ وقت نہ ہوتا، تو میں مسجد نبوی کا مؤذن بننا پسند کرتا. کسی کو اذان نہیں ملی، ہمیں اذان. پہلا مؤذن بلال بنا. پہلے مؤذن اللہ نے بلال کو یہ عزت عطا فرمائی. دنیا میں یہ ہے اور آخرت میں یہ ہے کہ میرے نبی نے فرمایا کہ جب جنت میں جانے کا وقت آئے گا نا، تو جنت کی میرے لیے سواری لائی جائے گی. میں اس سواری پہ بیٹھوں گا تو اس کی جو وہ رسی ہوگی نا، وہ ایسے نیچے گر جائے گی، نیچے گرے گی. اس رسی کے یعنی اس کی جو لگام ہوتی ہے نا، وہ نیچے گرنے کا مطلب ہے، یہ ایسے نیچے گر گئی. اب نیچے گرنے کا مطلب ہے کہ اس کی ڈرائیونگ میرے نبی نے نہیں کرنی، کوئی آنے والا ہے، کوئی ڈرائیور آنے والا ہے جو رسی پکڑ کے چلے گا، کوئی کوچ بان آنے والا ہے جو اس کو پکڑ کے چلے گا. رسی کا گرنا ایک انڈیکیشن ہے کہ کوئی نصیب والا اب آئے گا. جب آپ کی سواری کھڑی ہوگی، رسی نیچے ہے، تو اب سب کی گردنیں ایسے ہوں گی، کون، سب قیاس کر رہے، کون کون کون. اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا، بلال کو بلایا جائے، بلال بلال. تو بلال آپ کی سواری کی لگام پکڑیں گے. اور آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے میں جنت میں جاؤں گا اور بلال میرے ساتھ ہوگا، میری سواری کے لگام پکڑے ہو جائے گا. تو ہمیں اذان ملی، کسی امت کو اذان نہیں ملی. ہمیں پانچ نمازیں ملی، کسی امت کو نمازیں نہیں. دو نمازیں، ایک فجر کی دو رکعت، عصر کی دو رکعت. باجماعت نہیں، ان کو اپنی کتاب یاد نہیں، ہمیں قرآن یاد ہے. میرے مدرسے میں ایک بچہ، اب ماشاء اللہ امریکہ میں وہ پڑھا رہا ہے، اس نے 30 دن میں قرآن یاد کیا. صبح یاد کرتا تھا، شام کو تراویح میں سناتا تھا. میرے مدرسے کا بچہ ہے، صبح بیٹھ کے مغرب تک پورا ہے سپارہ یاد کر کے اور عشاء کو تراویح میں سنا دیتا تھا. اللہ نے میں ایسا قرآن دے دیا کہ ایک مہینے میں بھی یاد ہو جاتا ہے. 3 دن میں بھی ایک بزرگ نے یاد کیا، 3 دن میں قرآن یاد کیا. اللہ نے ہمیں قرآن کی دولت عطا فرمائی، پڑھنے کے لیے 5 نمازیں عطا فرمائی، تہجد کی نماز عطا فرمائی، عوامین کی نماز دی، اشراق کی نماز دی، چاشت کی نماز دی. نماز کے کتنے دروازے کھول دیے. اور میرے نبی کی آخری نصیحت تھی، میری امت، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. اور اس 14 صدی میں کوئی موقع ہے نماز چھوڑنے کا، تو وہ میرے نبی کے نواسے کی کربلا کا ہے، کہ جب ظلم بھی انتہا پر تھا اور مظلوم بھی اپنی آخری حدوں پر تھا، اور کائنات نے نہ ایسا ظلم دیکھا، نہ ایسے مظلوم دیکھے، نہ ایسی پاکیزہ ہستیاں دیکھی، نہ ایسے درندے دیکھے، تو سورج ڈھلا، نماز کا وقت ہوا ہے، تو آپ نے سبحان اللہ، آپ نے زہیر سے فرمایا کہ شمر سے کہو نماز پڑھنے دے. نماز پڑھنی ہے، امت کو پیغام دینا ہے کہ یہ کسی حال میں چھوڑنے کا کام نہیں ہے. تو انہوں نے آگے بڑھ کے شمر سے کہا نماز پڑھنے دو. انہوں نے کہا نہیں، نماز نہیں پڑھنے دیں گے، ہماری تلوار چلے گی. انہوں نے واپس آ کر کہا، جی وہ کہہ رہے ہیں ہم جنگ نہیں روکیں گے، تلوار چلے گی. تو پھر یہ نہیں فرمایا، اچھا چلو ٹھیک ہے، سر لے ہو. فرمایا اچھا، آدھے نماز پڑھو، آدھے جنگ کرو. آدھوں نے نماز پڑھی، آدھوں نے جنگ کی. پھر انہوں نے جنگ کی اور پہلو نے نماز پڑھی، اور اثر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے. یہ وہ ہستیاں ہیں جن کو میرے نبی نے کہا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن حسین، میرے جگر کے ٹکڑے، میرے جنت کے پھول. پتہ نہیں کیا کیا تشبیہات دی ہیں میرے نبی نے. اب جنت کے نوجوانوں کے سردار حسن اور حسین. اور پھر نماز نہیں چھوڑی. ان کو جنت کی بشارت تو ماں کے دودھ پیتے مل گئی تھی، کربلا کی وجہ سے نہیں ملی سرداری ان کو، وہ تو ان کے سر کا سہرا ہے الگ. ان کو سرداری جنت کے ملی ماں کا دودھ پیتے ہوئے، کہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین، نماز نہیں چھوڑی.
میرے عزیز ہو نماز نہ چھوڑ. اللہ کا شکر ہے میں آپ بچوں کو دیکھ کے, مجھے اپنا کالج کا دور یاد آ رہا ہے. ہمارے دور میں ایک نعیم الدین صاحب گورنمنٹ کالج لاہور میں تبلیغ کا کام کرتے تھے اور وہ اکیلے ہی نماز پڑھتے تھے, کوئی نمازی نہیں ہوتا تھا, اور کسی لڑکے کی داڑھی نہیں تھی, کسی لڑکے سوائے سے ایک نعیم الدین. اب ہر کالج میں جائے داڑھیوں والے بچے نظر آتے ہیں, ٹوپیوں والے بچے نظر آتے ہیں, کوئی لڑکی کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہوتا تھا, کوئی ایجوکیشن تھی. اب لمز جیسی یونیورسٹی میں بھی لڑکیاں پورے برقع میں ہوتی ہیں, حجاب میں ہوتی ہیں, نقاب میں ہوتی ہیں. جہاں برائی کا گراف اوپر گیا تو نیکی کا بھی اوپر گیا, جہاں برائی کا لیول اگر بڑا ہے تو نیکی کا لیول بھی بڑا ہے. اتنا بڑا میری نسل کا مجمع اللہ کی بات سن رہا ہے, یہ اس دور میں کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا.